इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको रिजवान नाम के शख्स की शादी की पहली रात यानी सुहागरात का सच्चा वाक़या बताने जा रहे हैं। दोस्तों, ये वाक़या कोई मंधरण या झूठा वाक़या नहीं है, बल्कि ये सच्चा वाक़या है। शादी की पहली रात को उसकी बीवी यानी दुल्हन ने जो किया उसको देखकर रिजवान सर पकड़कर बैठ गया। तो दोस्तों, उस दुल्हन ने ऐसा क्या किया जिससे रिजवान की ऐसी हालत हुई, इसको जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए। और आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, रिजवान कहता है, कुछ दिनों पहले मेरी शादी हुई। शादी की पहली रात मेरे लिए एक अजीब रात थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था जब मैं पहली बार अपनी बीवी के पास जाऊं तो क्या बोलूँगा, यानी कि मैं उससे क्या बातचीत करूं। उसके बाद मैं हिम्मत करके अपने कमरे में चला गया। मेरी बीवी दुल्हन बनकर बिस्तर पर बैठी हुई थी। मैंने पहले जाकर उसको सलाम किया। उसने धीरे से सलाम का जवाब दिया। उसके बाद मैं उसके पास जाकर बैठ गया। जैसे ही मैंने उसको हाथ लगाया तो वो हड़बड़ाकर खड़ी हो गई और कहने लगी, खबरदार, मुझको हाथ लगाया तो मुझे हाथ मत लगाना। रिजवान कहने लगा, तुम मेरी बीवी हो, आज हमारी शादी हुई है। हमारी शादी की पहली रात की यादों को इस तरह खराब मत करो। ये सुनकर मेरी बीवी कहने लगी, मुझे हाथ मत लगाना, मैं किसी और से मोहब्बत करती हूँ। हमारी ये शादी ज़बरदस्ती की शादी है। मेरे घर वालों ने मेरे मर्जी के खिलाफ शादी की है। याद रखना, तुम कुछ भी कर लो, तुम मेरी मोहब्बत हासिल नहीं कर सकते। ये सुनकर मेरे तो होश उड़ गए। मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई। मैं हैरान व परेशान होकर उसको एकटक देखने लगा और सोचने लगा, या अल्लाह, मेरे साथ क्या हो गया। मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, अब मैं क्या करूं। खैर, थोड़ी देर के बाद मैं जैसे तैसे अपने को संभाल लिया और वहाँ से उठकर अल्लाह का जिक्र करने लगा। फिर अल्लाह की बारगाह में हाथ उठा दिया और दुआ करने लगा, या अल्लाह, ये कैसा इम्तिहान है, मेरे साथ क्या हो रहा है। या अल्लाह, तू मेरी बीवी को नेक हिदायत दे दे और मेरी इज्जत रुस्वा होने से बचा ले। दोस्तों, रिजवान ने बताया, मुझे डर इस बात का नहीं था कि वो मुझसे मोहब्बत नहीं करती, वो मुझसे नफ़रत करती है, वो मुझे छोड़कर किसी और से मोहब्बत कर रही है, बल्कि मुझको डर इस बात का होने लगा था कि अब मुआशरे और ख़ानदान में मेरी इज्जत का क्या होगा। मैं एक मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखने वाला लड़का हूँ। हमारे यहाँ जब ऐसा हो जाता है तो उसकी इज्जत का जुलूस निकल जाता है। इस तरह की बातें मेरे दिमाग में घूमने लगी। अगर ये लड़की सुबह अपने घर जाकर ये कह दे कि ये ऐसी बात थी तो इसने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। फिर मुझे ये भी गवारा ना हुआ कि मैं उससे कोई बात नहीं करूँगा। मैं सोचने लगा, मैं ऐसी औरत से मिन्नत क्यों करूं जिसने मुझे ठुकरा दिया है। इस तरह से मैं अल्लाह ताला से शिकवे शिकायत करता हुआ सो गया। जब इसको किसी और से मोहब्बत थी तो इसने मेरे साथ निकाह क्यों किया, या फिर ऐसी बात थी तो इसने मुझे पहले क्यों नहीं बताया। अगर ये पहले ही बता देती तो मैं पहले ही इससे रिश्ता ख़त्म कर लेता और ना बात शादी तक पहुंचती और ना ही हमारा इस तरह से ज़िंदगी खराब होती। इस तरह की बातें सोचते हुए मैं सो गया। उसके बाद सुबह हो गई। उसके घर वाले उसको लेने आ गए और वो अपने घर वापस चली गई।
اس کے کئی دن کے بعد اس کی کوئی خبر نہ ہوئی، یعنی اس سے ہماری کوئی بات چیت نہ ہوئی۔ کچھ دنوں کے بعد اس کے امی کا کال آیا اور انہوں نے کہا، بیٹا تم اپنی بیوی کو لینے نہیں آئے۔ یہ سن کر میں حیران رہ گیا اور سوچنے لگا اس نے آنے کے لیے ہاں کر دی ہوگی، یا سوچ کر اس کو لینے کے لیے اپنے سسرال پہنچ گیا۔ وہاں پر میں نے اس بات کے بارے میں کسی سے کچھ نہیں بتایا اور اس کو لے کر واپس آ گیا۔ گھر آنے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ اس میں کچھ فرق نہیں آیا، وہ ویسی ہی ہے جیسی پہلی رات میں تھی۔ وہ اپنے گھر والوں کی وجہ سے واپس آئی ہے۔ اب وہ چھت پر چڑھ کر گھنٹوں کسی سے موبائل پر باتیں کرنے لگی، مگر میں نے کبھی اس سے نہیں پوچھا وہ اتنی دیر کس سے باتیں کرتی ہے۔ لیکن میں نے اس سے ایک دن کہا، وہ اپنی زندگی اس طرح گھٹ گھٹ کر کیوں جی رہی ہے؟ اگر تم کو طلاق چاہیے تو میں تم کو طلاق دے سکتا ہوں۔ اب وہ میرے ساتھ نہ چاہتے ہوئے بھی رہنے لگی، مگر اس نے میرے ساتھ کبھی بیوی جیسا برتاؤ نہیں کیا اور نہ ہی میں نے اسے کبھی پریشان کیا اور نہ ہی کوئی زبردستی کیا۔ دوستو، رضوان نے بتایا، میں ایک غریب لڑکا ہوں، ہم نے اپنی جمع پونجی اس شادی پر خرچ کر دی تھی، اب ہم بالکل خالی ہو چکے تھے۔ اس کے بعد سے اس طرح سے ہمارے دن گزرنے لگے۔ میں دن میں کام پر جاتا اور رات کو جب تھکا مرا آتا تو اپنے ساتھ رات کا کھانا بھی باہر سے لے آتا اور اسی کو کھا کر سو جاتا۔ میں جب بھی گھر آتا تو دیکھتا میری بیوی ہمیشہ فون پر ہی ملتی، یعنی نہ جانے کس سے بات کرتی ہوئی ملتی۔ یہ دیکھ کر میرا دماغ بہت خراب ہوتا، مگر میں نے کبھی بھی اس کو اس کے بارے میں نہیں کہا، اس سے کبھی بھی اس بارے میں کچھ نہیں پوچھا کہ کس سے بات کرتی ہے۔ ایک رات کی بات ہے، جب میں سویا ہوا تھا تو میرے فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ میں نے دیکھا کہ فون میرے کسی دوست کا تھا۔ میں نے فون اٹھایا تو میرے دوست نے کہا، بھائی تمہاری بیوی کہاں ہے؟ میں نے کہا، وہ تو یہیں ہے۔ تو اس نے کہا، نہیں وہ وہاں نہیں ہے، وہ یہاں ایک ہوٹل میں کسی لڑکے کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے۔ پہلے مجھے اس کی بات پر یقین نہیں ہوا، پھر میں نے گھر میں دیکھا تو وہ نہیں تھی۔ اس بات پر مجھے بہت غصہ آیا، اتنا غصہ آیا کہ میرا دماغ پھٹنے لگا۔ میں نے دیکھا میری بیوی اس ہوٹل میں بیٹھ کر کسی لڑکے کے ساتھ گلچھرے کر رہی ہے۔ میں غصے میں اس لڑکی کا ہاتھ پکڑ کر اپنے گھر لایا اور ایک زوردار تھپڑ اس کے گال پر جڑ دیا، جس سے اس کے گال پر انگلیوں کے نشان بن گئے۔ میں نے اس سے کہا، بہت ہو گیا تمہارا ناٹک، دفع ہو جاؤ میرے گھر سے، آج کے بعد اپنا چہرہ مت دکھانا، آج سے تم میری طرف سے آزاد ہو چکی ہو، اگر تم کو کبھی بھی طلاق چاہیے تو مجھے بول دینا۔ یہ کہہ کر میں نے اسے اپنے گھر سے نکال دیا۔ اس کے بعد وہ اپنے گھر چلی گئی، پھر اس نے کبھی مجھ سے طلاق نہیں مانگا۔ پھر کچھ دن کے بعد جس لڑکے سے وہ محبت کرتی تھی، اس نے اس کے ساتھ اپنا مطلب نکال کر اس کو چھوڑ دیا اور دوسری لڑکی کے ساتھ شادی کر لی۔ اس بات کا اس لڑکی کو اتنا گہرا صدمہ لگا کہ اس نے ایک بار تو زہر کھا لیا، مگر جیسے تیسے وہ ایک بار تو بچ گئی، لیکن تھوڑے دنوں کے بعد وہ اپنا دماغی سنتلن کھو بیٹھی اور پاگل ہو گئی۔ آج وہ پاگلوں کی طرح گلیوں میں گھومتی پھرتی ہے۔ اس کے بعد دوستو، رضوان نے بتایا، مجھ کو 3 سے 4 سال لگا واپس ایک نارمل انسان بننے میں اور اس بات کو سمجھنے میں
کہ ہر عورت ایک جیسی نہیں ہوتی۔ اس کے بعد میں نے دوسری لڑکی سے شادی کر لی۔ وہ لڑکی بہت نیک نکلی، الحمدللہ۔ آج میرے 3 بچے بھی ہیں۔ دوستو، رضوان کہتا ہے میری یہ بیوی مجھ سے اتنی محبت کرتی ہے کہ میں ذرا سا بھی پریشان ہو جاتا ہوں تو میری بیوی کی نیند اڑ جاتی ہے، اور مجھ کو گھر آنے میں اگر دیر ہو جاتی ہے تو وہ بار بار فون کر کر کے پریشان کرتی ہے۔ کبھی تو مجھے اس سے جھنجھناہٹ بھی ہو جاتی ہے کہ یہ میرے لیے کتنا پریشان ہوتی ہے۔ دوستو، میری ایک بیوی یہ ہے اور ایک بیوی وہ تھی، دونوں عورت ہی ہیں اور میں وہی انسان ہوں، لیکن اس نے کسی اور کے پیار میں اپنی زندگی و آخرت دونوں ہی برباد کر لی۔ اور لوگ مجھ سے اب بھی کہتے ہیں کہ تم نے اس لڑکی کی زندگی برباد کر دی، لیکن اب ان کو کون کیا بتائے کہ اس کا پورا معاملہ کیا ہے۔